बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एडवांस फार्मिंग टेक्निक की तरफ से तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। मज़हर अमीन चक्को का, तहसील मंचनाबाद, ज़िला बहावलनगर से। तो उसके बाद ये तारफ़ जो है वो मैं ख़ुद उन्हीं की ज़बानी से कराऊंगा, इनका एक एक। उसके बाद हम आपको बताएंगे इस फार्म का मुकम्मल तौर पर तारफ़ कि एक फार्मिंग अगर किसी ने करनी है ऐसी तो किस तरीके से करनी है, अगर किसे करनी है ऐसी तो वो फार्म का विज़िट करे, उसके बाद अपनी फार्मिंग करे। सबसे पहले मैं उनका तारफ़ पूछता हूँ। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम मदर साहब, जी बहुत अपना शुक्रिया। तारफ़ कराना जी। जी मेरा नाम कमांडर शमीम है जी, मैं रिटायर्ड नेवल ऑफिसर हूँ और यहाँ सीतपुर तहसील अलीपुर ज़िला मुजफ्फरगढ़ में कमांडर फार्म्स के ऊपर, क्योंकि मैं नेवी से एज ए कमांडर रिटायर्ड हुआ था तो मैंने उस शौक़ के अंदर ये इसका नाम कमांडर फार्म रखा जी। और इसके बाद मेरे साथ हैं भाई इमरान साहब, जो मंडी बहाउद्दीन से सफ़र करके आए हैं सिर्फ कमांडर साहब का जो फार्म देखने के लिए। हम आपको इसमें वो आपको तारफ़ कराएंगे कि ऑर्गेनिक खादें किस तरीके से बनाई जाती हैं और उनके फ़वाइद, और उसके बाद बागबानी जो उन्होंने की है वो आपको बताएंगे। NARC इदारे का जो G1 था, जिसको मुतारफ़ कराने में सबसे पहला नंबर जो है जनूबी पंजाब में, वो कमांडर साहब का है। वो आपको तफसीलन वो भी बताएंगे। उसके बाद मैं थोड़ा सा तारफ़ भाई इमरान से पूछा। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम सलाम। मैं मोहम्मद इमरान गोंदल, डिस्ट्रिक्ट मंडी बहाउद्दीन से। और सर का बड़ा नाम सुना था भाई मदर से भी और ग्रुप्स में भी, तो मैंने भी सोचा कि भाई मदर के साथ यहाँ पे आते हैं और देखते हैं, इनका फार्म विजिट करते हैं। मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ जी मज़हर साहब आपका और इमरान गोदल साहब आपका कि आप यहाँ तशरीफ़ लाए और आपने मुझे बड़ी इज़्ज़त दी सर, बहुत शुक्रिया जी। ये हमें यहाँ पहुँचे हैं तो मुझे एहसास हुआ है कि हमें 2 साल पहले यहाँ पर आना चाहिए था। जब कमांडर साहब ने 2-2.5 साल पहले ये शुरू किया था तो जीवन ही की वजह से मुतारफ़ आप हुए थे। तो इसके बाद हम उनके, आपने देख लिया ये सामने ये खाद बनाने की जो फैक्ट्री आप देख रहे हैं, ये फैक्ट्री है खाद बनाने की। मुकम्मल तौर पर हम आपको बताएँगे और पहले हम खाद के मामले में उनसे पूछ लेते हैं, उसके बाद जीवन के मामले में इंशाल्लाह एक एक चीज़ जो है वो बहुत जल्दी हम आप तक इसकी तारफ़ कराएँगे जी। कमांडर साहब, पहले सबसे पहले आप बताएं ये ऑर्गेनिक खाद जो बना रहे हैं इसके मामले में आपको ये कैसे पता चला? देखें, इसके बारे में मदर साहब आप हमारे उस्ताद हैं, हमने आपसे सीखा। डिकम्पोज़र हमें मिला सर, वेस्ट डिकम्पोज़र से हमें मिला और फिर हमने उससे टेक्निक सीखी कि मुख्तलिफ़ चीज़ें कैसे बनानी है। अगर अब आप यहाँ आएँ जी तो मैं आपको दिखाऊँ कि जो है जी ये कुछ हमने मदर सोल्यूशन तैयार किए हुए हैं जी। ये मदर कल्चर हैं जी, ये वेस्ट डिकम्पोज़र के मदर कल्चर हैं, ये मुख्तलिफ मदर कल्चर ये रखे हुए हैं। और फिर ये आप देख रहे होंगे कि सफ़ेद ड्रम जो है ना, ये 1000 लीटर का ड्रम है, ये 200 लीटर का ड्रम है सर। इसके अंदर हम मदर कल्चर तैयार करते हैं, 200 लीटर पानी, 2 किलो शीरा या गुड़ डाल के, और मदर कल्चर को हम इसमें तैयार करते हैं। इसमें जो है सर ये गार्बेज एंजाइम भी तैयार है, इसमें नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया भी है, इसमें फास्फोरस फिक्सिंग बैक्टीरिया भी है, इसमें जो है वो जड़ी बूटियों वाला सॉल्यूशन भी है, इसमें पत्थरों वाला सॉल्यूशन भी है, इसके अंदर मुख्तलिफ दालें मिला के जो हम वो मैक्री न्यूट्रिएंट्स बनाते हैं वो भी इसमें शामिल है। और ये मदर कल्चर है। फिर ये मदर कल्चर से हम क्या करते हैं मदर साहब कि ये हमारे पास ये 16 ड्रम हैं, ये बड़े वाले 16 ड्रम हैं। ये 16 ड्रमों के अंदर 1000 लीटर है। हम इसके अंदर गोबर, सरसों की खली, बकरियों का गोबर, जो भी हमें वेस्ट आपको मुयस्सर हो, हम इसके अंदर डाल देते हैं। और फिर हम 10 केजी जो है, क्योंकि 1000 लीटर है तो 10 केजी हम इसमें शीरा डालते हैं और फिर हम इसकी फर्मेंटेशन करते हैं। तो नहीं, इसमें आप वेस्ट डिकम्पोज़र भी साथ डालते हैं? जी, वेस्ट डिकम्पोज़र का मदर का। अगर आप कह रहे हैं कि हम इसमें जो सरसों की खली डालते हैं, अगर वो ना डालें तो सिर्फ गोबर के साथ ही जी, गोबर के साथ चल जाएगा जी। लेकिन हम ज़रा फोर्स मल्टीप्लायर के तौर के ऊपर जो है ना जी, ताकि वो खल के अंदर भी वो है, जब बन ही नहीं रहा है। तो अगर आप यहाँ से आएँ सर, ये अंदर से दिखाना थोड़ा जी, इधर से ये देखें जी, बस ठीक है, आ जाए इधर। ये देखें जी, ये 16 ड्रम जो हैं, जो मैं आपको बता रहा था कि 16 ड्रम, ट्यूबवेल चलाओ, 16 ड्रम जो है ना, 16 ड्रम जो हैं ये हमने बनाए हुए हैं। और ये जब वहाँ से हम ट्यूबवेल चलाएंगे, जब पानी आएगा तो हम एक ड्रम जो है 1000 लीटर का, वो हम उसके अंदर से वो खोलते जाते हैं। और हम ये मेक श्योर करते हैं कि ये देखें, हम ये मेक श्योर करते हैं कि 1 एकड़ के अंदर जो है सर 1000 लीटर चला जाए। और हमने ये अपने ऊपर फ़र्ज़ किया हुआ है कि जब भी पानी देना है उसके साथ ये वेस्ट डिकम्पोज़र देना है। अच्छा कमांडर साहब, आप ये कह रहे हैं कि हमने ये फ़र्ज़ किया हुआ है कि 1000 लीटर जब भी पानी देना है,
तो उसको तो लोग अभी तक एक ड्रम बनाकर वो कहते हैं कि हमने ये कितने एकड़ को लगाना है ऐसे ही। अच्छा, तो मैं इसके साथ ये कमांडर साहब बात कर रहे थे, अगर मुकम्मल तौर पर ऑर्गेनिक, जो मैं तकरीबन अक्सर दोस्तों को कहा है कि अगर आपने ऑर्गेनिक पे आना है तो मुकम्मल तौर पर जो ऑर्गेनिक है वो मैंने आज इसी फार्म में देखी है। शायद मेरा ख्याल है पाकिस्तान का पहला वहद हो फार्म, नहीं तो जनूबी पंजाब का वहद फार्म तो ज़रूर, मेरा ख्याल है पाकिस्तान का वहद फार्म होगा जिस पर मुकम्मल तौर पर ये ऑर्गेनिक खाद जो तैयार है। तो इसके साथ क्या कमांडर साहब आप केमिकल खादें भी डालते हैं? जी, हम इसके केमिकल खादों से जो है ना सर, उनको भी हम फर्मेंटेशन करके और वो हम सप्लीमेंट करते हैं। फर्मेंटेशन किसके साथ? इसके साथ वेस्ट डिकम्पोजर के साथ, उसके साथ फर्मेंटेशन करके और हर खाद को अच्छा। जो कि सॉलेबल है उसको हम करके उसके साथ हम इस्तेमाल करते हैं। ये आपने बहुत बड़ी स्टेटमेंट दे दी है कि पाकिस्तान का और पंजाब का, मैं तो एक छोटा सा आदमी हूँ और वो हम एक कोशिश हम इस तरह की कर रहे हैं। कितने टाइम से ये कर रहे हैं? ये सर अब तकरीबन हमें कुछ 3 साल हो चले हैं। 3 साल हो चले। उसमें कोई फर्क आया है कि जो हाँ जी, केमिकल खादें वो आपने कम कर दी हैं? जी, केमिकल खादें हमने बहुत कर दी हैं। इससे गोंदल साहब, इससे जो सबसे मेन फ़र्क आया, मेरी ज़मीन का जो pH लेवल है सर वो 8 से ऊपर था, वो अब 7.5 से भी नीचे है, 7.5 से भी नीचे ले आए हैं हम। और इसके अंदर जो सबसे बड़ा जो ऑर्गेनिक मैटर होता है वो भी हमारे अंदर इसके है। अब ये ज़मीनें जो है ये ख़ुद अपनी इसकी रंगत, इसकी भुरभुरापन और वो सारा कुछ इसकी वजह से है। तो जिन लोगों ने फार्मिंग करनी है वो गोबर की खाद को फर्मेंटेशन करके ज़रूर डालें सर। जी, तो ये कमांडर साहब फरमा रहे थे ये तकरीबन बनाने का तरीका मुकम्मल तौर पर आप एडवांस फार्मिंग और जी फार्म, ये यूट्यूब चैनल हैं 2, उनमें देखें। और अगर मुकम्मल तौर पर आपने देखना है ना आकर जहाँ पर खादें बनी हैं तो वो कमांडर साहब के फार्म पर भी आ जाएं। इसके बाद हम चलते हैं आगे, ये जीवन को पंजाब में मुतारफ़ कराने वाले हैं ना, वो उससे बात करते हैं जीवन के मामले में आप हमसे। जी कमांडर साहब, ये देखें इस दफ़ा जो पहले नंबर पर आप तारफ़ कराएं कि आपने ये जीवन कब और कैसे लिया, कहाँ से लिया और क्यों आपने ये जीवन लगाया? जी, मैं एक्चुअली मैंने आपको बताया कि मैं जो है वो गो कि मुझे ज़राअत से कोई दिलचस्पी थी, लेकिन मैं क्योंकि एक एग्रीकल्चर घराने का चश्मो चिराग था, मैं MBA हूँ और MSc मैथमेटिक्स हूँ और नेवी में मैंने कुछ 24 साल सर्व किया है। तो मुझे ये दिलचस्पी रहती थी कि ज़राअत की तरफ, अपने आबा व अजदाद के पेशे की तरफ आएँ। तो मैं कोई ऐसी फसल ढूंढ रहा था जिसको प्रॉफिटेबल हो। तो सन 2020 के अंदर जब कोरोना आया और जब मैं क्रेडिट कॉलेज उकाड़ा का प्रिंसिपल था तो वहाँ मुझे जीवन का पता चला। तो मैं इस्माइल साहब को क्रेडिट देता हूँ जो कि इस वक्त भी हमारे जीवन ग्रुप के अंदर हैं, और अब उन्होंने एक बहुत बड़ा सेमिनार कराया पेशावर के अंदर। वहाँ से जो है ना सर सवाबी से मैं 140 मन लेके आया और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह मैं जनूबी पंजाब के अंदर पहला काश्तकार था सर। 2020 से मेरा ये सफ़र शुरू हुआ और इस वक्त आप देखें कि ये मैंने इसकी मदर साहब, मैं आपको बताऊं कि इसके लगाने की मशीनरी भी हमने शरीफ एंड सन्स वालों के साथ डेवलप की और हमने पहली दफ़ा यहाँ टेस्ट की। इसके उखाड़ने की मशीनरी जो डिगर कहते हैं वो भी अल्हम्दुलिल्लाह पहली दफ़ा यहाँ बना और ये हमने अब इसके ऊपर इस दफ़ा हमारे पास 6 एकड़ है और अगली दफ़ा हम इसको प्लान कर रहे हैं कि ये हम इसको 30 एकड़ के ऊपर इंशाल्लाह लेके जाएं। आप तमाम व्यूवर्स जो हमारे हैं उनसे दुआओं की दरख्वास्त। कमांडर साहब, आपने जो ये लगाया गार्लिक पिछले साल आपने 42 इंच पर लगाया था, क्या उसके रिज़ल्ट ठीक नहीं थे कि इस दफ़ा आप 14 इंच पर आ गए हैं? जी, उसके रिज़ल्ट भी ठीक थे सर और इसके रिज़ल्ट भी ठीक थे। दरअसल मेरी तबीयत के अंदर एक क्यूरियोसिटी है और तजर्बात करना, और मैं उस वक्त तक तजर्बात करता रहता हूँ सर जब तक कि मुझे तसल्ली ना हो जाए। वो भी तजर्बा था, ये भी तजर्बा था। अब इंशाल्लाह जाफ़र ब्रदर्स वालों के साथ हमारा कॉन्ट्रैक्ट हो गया है गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की तरफ से। हम 15 एकड़ जो है सर उस ड्रिप पे जा रहे हैं। अगला जीवन जो इंशाल्लाह वो आपकी इतला के लिए फिर 42 इंच के ऊपर 6 लेने ड्रिप इरिगेशन पे लगेगा। तो जो आजकल है जीवन पर बड़ा मामला आया हुआ है, जिस तरीके से ये पत्ते येलो हो रहे हैं, तो आपका खेत जो है तकरीबन ये 4-5% होंगे। क्या आपने केमिकल इसमें इस्तेमाल किए हैं? देसी की ये ऑर्गेनिक खादों की वजह से है या कोई और से इसके अलावा मामला है? जी, एक इसमें से सबसे बड़ी बात तो है जो ज़मीन की अपनी ताकत है, ज़मीन की, जो वो मैं बता रहा था आपको कि जो हम गोबर की फर्मेंटेशन से जो इसमें ज़मीन के अंदर ताकत है, इसका pH कम हुआ है, इसके अंदर जो भी आपके न्यूट्रिएंट्स हैं वो ज़मीन इस्तेमाल करती है, एक तो उसकी वजह से है। ये पौधे के जो भूखे हुई हैं ये नेचुरल है, ये होना है, ये जानदार चीज़ है, इसने मौसम का असर लेना है, लेकिन इसे परेशान नहीं होना चाहिए सर। आप इसका पानी कम रखें
اور اپنی زمینوں کو طاقتور زمینیں بنائیں تاکہ ایک صحت مند جسم جیسے بیماریوں کا مقابلہ کرتا ہے تو ایک طاقتور زمین تو صحت مند طاقتور کس طریقے سے بن جائے گی؟ ہم تو ڈی اے پی کافی ڈال دیتے ہیں، پوٹاش ڈالتے ہیں، کیمیکل چیزیں کافی ڈالتے ہیں تاکہ ہماری فصل اچھی ہو جائے. آپ کہتے ہیں اس سے کیا طاقتور اور چیز ہے؟ دیکھیں وہ زمینیں طاقتور نہیں بنا رہی، وہ ایک آپ فرضی سلوشن کر رہے ہیں. زمینیں طاقتور جو ہیں وہ آپ کے جو روایتی آرگینک فرٹیلائزرز ہیں ان سے ہوگی. اس کا جو آرگینک میٹر بڑھے گا وہ اس سے ہوگی، اور اس کے اندر جو آپ جب اس کا پی ایچ کم کریں گے تو پھر اس سے ہوگی. تو جیسے میں کہہ رہا تھا کہ ایک صحت مند جسم بیماریوں کا اچھا مقابلہ کرتا ہے. ایک طاقتور زمین ایک اچھا تنا طاقتور پودا دیتی ہے جو اس کے اندر بیماریوں کو سہنے کی قوت مدافعت ہوتی ہے. اچھا سر، یہ جو آپ دیتے ہیں پانی 1 ایکڑ کو، تو اس میں آپ 1000 لیٹر فلڈ کرتے ہیں جو بھی آپ محلول تیار کرتے ہیں؟ جی جی، ہم نے یہ اپنے اوپر ہر پانی کے اوپر ہم نے اپنے اوپر یہ فرض کیا ہوا ہے. ہم نے اپنے اوپر تمام ملازموں نے، میں نے، یہ بار بار بات ہوتی تھی ہے، ہم نے اپنے اوپر یہ فرض کیا ہوا ہے کہ ہمارے پاس ہر وقت 16,000 لیٹر تیار ہوتا ہے، اور ہم ہر وقت جب آخری خالی ہو رہا ہوتا ہے تو ہمارا پہلا دوبارہ تیار ہو جاتا ہے. کوئی پانی ہو ہم اس کے اندر یہ ضرور یہ جو آپ نے بتایا آپ اس میں گوبر ڈالتے ہیں، باقی کچھ چیزیں ڈالتے ہیں، کھل وغیرہ، تو یہ کتنا ٹائم دیتے ہیں آپ اس کو تیار ہونے میں؟ دیکھیں نا، میں وہی عرض کر رہا ہوں نا سر کہ اگر ہم ایک دن کے اندر 3 بھی استعمال کریں، جو کہ 3 ایکڑ کو اگر ہم سیلاب کریں تو اگر اس کے اندر ہم 3 کریں تو یہ 5ویں 6 دن دوبارہ جو ہے اس کی باری آ جائے گی. تو یہ سردیوں کے اندر تو 5-6 دن بہت ہیں، گرمیوں کے اندر تو 2-3 دن ہی کافی ہیں. تو یہ 16 کا مطلب یہی ہے کہ یہ ایک سائیکل کمپلیٹ کر لیتا ہے. ٹھیک ہے. بہت شکریہ کمانڈر صاحب، یہ آپ نے جو ملچ کی ہے اس کے ساتھ میں اور دیکھ رہا ہوں کہ یہ نیچے دیکھیں آپ نے یہ کترا کس چیز کا کر کے یہ کیا ہے؟ جی یہ کترا جو ہے یہ اس کو کوندر کہتے ہیں یہاں ہمارے اس سرائکی بیلٹ کے اندر. ویسے ڈب بولی جاتی ہے، ڈب بولی جاتی ہے. یہ جو دریاؤں اور نہروں کے کنارے جو ہے یہ ہے. اس کے کیا فوائد ہیں؟ اس کے تو ڈال دی تھی. دیکھیں یہ آپ کو مظہر صاحب بتانا جو ہے کہ ملچنگ کے کیا فوائد ہیں وہ تو سورج کو چراغ دکھانے کے برابر ہے. لیکن پھر بھی آڈینس کی اس کے لیے جو ہے یہ ہے کہ سر ملچنگ کے 3 فائدے ہیں. جی. نمبر 1، ملچنگ آپ کی زمین کا وتر مینٹین رکھے گا. نمبر 2، اوپر سورج سے جو درجہ حرارت زمین کا زیادہ ہوگا اس کو کم رکھے گا. اور تیسرا ہے آپ کی جڑی بوٹیاں پیدا نہیں ہونے دے گا. جیون اگر آپ نے کاشت کرنا ہے تو اس کے لیے ملچنگ لازم و ملزوم ہے اور یہ اچھی فصل دیتے ہیں. تو اس کے بعد یہ آپ نے یہ کیا اس میں راکھ کس چیز کی کیا کس طریقے سے ڈالی؟ جی راکھ جو ہے سر آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ اس کے اوپر یہ راکھ کے نشان ہے، یہ راکھ کے نشان ہے. پھر جیسے کہ میں عرض کر رہا ہوں کہ راکھ کا اور لہسن کا بھی ایک چولی دامن کا ساتھ ہے. راکھ کے اندر اتنے زیادہ ملٹی نیوٹرنٹس ہیں جو کسی بھی ملٹی نیشن کی کمپنی کی بنائے ہوئے ملٹی نیوٹرنٹس میں نہیں ہیں. تو یہ راکھ کس قسم کی ہو؟ ایک تو ہوتی ہے شیلر والی ہوتی ہے، ایک یہ گوبر کی بنا لیتے ہیں راکھ، ایک یہ جیسے جڑی بوٹی یہ اس کو جلا کر یہ راکھ بنائے. راکھ کس قسم کی ہوتی؟ دیکھیں راکھ لکڑی کی اور گوبر کی راکھ بہتر ہے، لیکن راکھ پھر راکھ ہے. آپ کو اگر گوبر کی اور لکڑی کی نہیں مل رہی اور آپ اس وجہ سے رک جائیں کہ نہیں کر رہے، آپ ڈالیں. ہم نے گوبر والی بھی ڈالی ہے، لکڑی والی بھی ڈالی ہے، ہم بیکریوں سے بھی اکٹھی کرتے ہیں، ہم گھروں سے بھی اکٹھی کرتے ہیں، اور پھر بھی ہم اس کو پورا نہیں کر پاتے تو جو بیلنے لگے ہوئے ہیں جہاں گڑ پک رہا ہے وہاں سے بھی ہم اکٹھے کر کے یہاں لا رہے ہیں. تو یہ سادہ سا طریقہ ہے، اس کو کوئی اس کا پروسیس کرنا ہوتا ہے؟ جی اس کو کوئی پروسیس نہیں ہے. اس کو صبح جب آپ کے اس کے پودوں کے اوپر شبنم ہو اور وہ ہو تھوڑی سی نمی ہو تو اس کو آپ چھٹا دے دیں، یہ اس کے اوپر سٹک کر جائے گی، نیچے بھی گر جائے گی. کتنی بار گرا چکے ہیں اس کے اوپر؟ ہم اس کے اوپر 3 دفعہ گرا چکے ہیں سر ابھی تک، اور ہم اس کو انشاءاللہ پورا جنوری کا مہینہ جب تک کہ موسم جب تک دوبارہ نہیں کھل جاتا ہم اس کو ضرور انشاءاللہ اس طرح کرتے رہیں گے. تو آپ کو آئیڈیا دے سکتے ہیں کہ آپ نے کیمیکل کتنی کھاد ڈال لی ابھی تک فی ایکڑ کے حساب سے؟ فی ایکڑ کے حساب سے دیکھیں وہ ایک چارٹ میں نے بنایا ہوا ہے. جی اس کے اندر میں وہ روایتی ڈی اے پی اور وہ یوریا اور وہ تو نہیں ڈالتا ہیں. جی وہ ہمارے ایک دوست ہیں فیصل رحمان صاحب، رحیم یار خاں میں فیصل فارمز کے نام سے، فیصل چوہان صاحب، فیصل رحمان چوہان صاحب، ان کے مشورے سے ہم جو ہے نا سر اس کو ایک چارٹ تیار کرتے ہیں کہ اس کو کتنی فاسفورس، کتنی نائٹروجن، کتنی پوٹاش کس وقت میں چاہیے، وہ اس سے ہم کرتے ہیں. تو اس کے علاوہ آپ کا جو یہ فارم ہے کمانڈر صاحب، اس میں کیا کیا کاشت ہے اس وقت؟ سر اس میں آئیے، اس میں سر جو ہے نا اس کی شروعات جو ہے میں نے سب سے پہلے جب مجھے زراعت کا شوق ہوا تو سب سے پہلے جو ہے سر 2016 میں 29 جنوری 2016 میں
میں نے اس میں 4 एकड़ انگور کا باغ لگایا سر. اچھا. اس وقت مجھے لوگ عجیب عجیب نظروں سے دیکھتے تھے اور عجیب عجیب باتیں کرتے تھے کہ جی یہ گرم علاقے کے اندر انگور کیسے پیدا ہونے چلا ہے. لیکن الحمدللہ یہ آپ کے سامنے ہے. ابھی آپ آگے دیکھیں گے اس وقت یہ انگور جو ہے یہ اپنے ہائبرنیشن پیریڈ کے اندر چلا گیا ہے, یہ سو گیا ہے. اب ہم اس کی جو ہے وہ پروننگ کریں گے, کٹائی کریں. اس دفعہ آپ نے 6 एकड़ لگایا ہے, اگلی دفعہ میں 30 एकड़ پر جا رہے ہیں. ہاں جی. تو کیا عام آدمی کو مشورہ دیتے ہیں کہ اسی لیے میں پوچھ رہا ہوں, وہ تو غیب کا علم تو اللہ جانتا ہے کہ اس کا اچھا ہی آگے رزلٹ ہوگا نا, اس سے بہتر ہوگا. اچھا میں مظہر صاحب اس کی ایک اور کیلکولیشن آپ کو دیتا ہوں جو کسی نے بھی نہیں دی ہوگی. اس کی کیلکولیشن سر یہ دیتا ہوں کہ آپ جو روایتی فصلیں بوتے ہیں جس میں چاول ہے, مکئی ہے, آلو ہے اور وہ کرتے, تو آپ کی جو 1 سال کی جو انکم ہے 1 एकड़ کی وہ 2.5 سے 3 लाख रुपए سے زیادہ نہیں ہوتی. آپ اس بات سے ایگری ہیں کہ نہیں؟ ہاں جی بالکل. اچھا, اور اگر جو ہمارے علاقے کے اندر جو گندم اور کپاس لگائی جاتی ہے تو وہ 1 लाख रुपए سے بھی زیادہ نہیں ہوتی. جی ٹھیک ہے نا گوندل صاحب, آپ کو کہ آپ منڈی بہاؤالدین سے ہیں, 3 लाख रुपए سے زیادہ ہم نہیں ہو رہے. اچھا اب آپ اس کو ایک طرف رکھ دیں. اب آپ بات کریں کہ جناب آپ نے 20 من 800 kg جیون لگایا. NARC یہ کہتی ہے کہ یہ 10 سے ضرب دے کے آپ اس کی پیداوار لے لیں. میں کہتا ہوں نہ دیں, آپ اس کو 6 سے ضرب دے لیں. 6 سے ضرب دے لیں تو آپ نے 4800 kg جو ہے اپنی زمین سے جیون نکالا. 800 آپ واپس کر دیں دوبارہ بیج کے لیے, 4000 kg رہ گیا. سر جس کو لوگ عام ٹرم میں کہتے ہیں کہ ٹکے ٹوکری ہو جانا, ریڈیو پہ آ جانا, بازاروں میں آ جانا, تو 200 روپے تو بھائی بکے گا نا. 200 روپے اگر بکے گا تو 4000 کو 200 روپے سے ضرب دے لیں تو یہ 8 लाख रुपया بنتا ہے 1 एकड़ کی پیداوار. اپنے آپ کو اس سٹیج پر آنے کے لیے تیار کریں. ٹھیک ہے, ابھی جو یہ ہمارے چھکے لگ رہے ہیں یہ لگتے رہیں گے جب تک اللہ کی مہربانی رہے گی, لیکن جب یہ نہیں لگیں گے تو یہ میں تو اس سٹیج پر جانے کے تیار ہوں. اچھا. تو یہ تو بہت بڑا اچھا پیغام ہے نا جی سر جی. دیکھیں مستقبل کے لیے جو کہہ رہے ہیں نا کہ یہ چھکے والی بات نہیں, تو 8 लाख रुपए اور کوئی 5-6 लाख रुपए کوئی اور ہے ہی نہیں, فصل ہے ہی نہیں آمدن دینے والی. ایکڑ کی. ہاں جی, تو یہ تھے کمانڈر شمیم صاحب جن کے فارم پہ ہم آئے تھے, تو تھوڑا سا وزٹ کرا لیتے ہیں ان کے جو فارم کا. باقی آپ نے مکمل طور پر سن لیا ہے سی, اور ان کی فارمنگ کے معاملے میں جیون کا انہوں نے متعارف کرایا, اور آرگینک اس وقت یہ چارٹ تھوڑا سا دکھا دینا اوپر سے دیکھیں نا نیچے تک. یہ دیکھ لیں, یہ ڈاکٹر صاحب نے خود جو ہے انہوں نے کریا ویسی یہ اس پر عمل کر رہے ہیں. یہ ایک چیز دیکھیں تھوڑا سا. NRC ادارے کے علاوہ بھی انہوں نے جو چیزیں اپنی فصلوں کو ڈالتے ہیں مکمل طور پر آپ دیکھ لیں, اور یہ سکرین پر بھی چل رہا ہوگا چارٹ, اس کو لکھ کر رکھ لیں. باقی جو ہے وہ آپ کو مکمل معلومات کے لیے ایک دفعہ آپ کو فارم پر آنا پڑے گا. تو یہ کمانڈر صاحب ہیں, دوبارہ ہم آپ کو بتا دیں تو یہ ان کا فارم ہے. تو ہم نے, میں بار بار پہلے بھی کہا اور اس وقت بھی کہہ رہا ہوں کہ ہمیں کم از کم نہ 2 سال پہلے آ جانا چاہیے تھا. تو یہ بھی عمران بھائی کی مہربانی جو منڈی بہاؤالدین سے چل کر آیا کہ کمانڈر صاحب کے پاس جانا ہے, تو ہم آپ پہنچے ہیں. چلو دیر سے پہنچے لیکن پھر بھی بہت اچھے رہ گئے. دیکھیں آپ ایک بڑے کامیاب قسم کے کمیونیکیٹر ہیں, اور آپ دونوں, اور آپ کے یوٹیوب چینل جو ہے بڑا کامیاب ہے, اور یہ میری خوش قسمتی ہے کہ آج میری آواز جو ہے اور میرا پیغام آپ لوگوں کے تھرو جو ہے وہ لوگوں تک پہنچے گا. نے مکمل انفارمیشن تقریباً سن لی ہے, گروپوں میں بھی سنی ہوگی, یوٹیوب پہ سنی ہوگی, فیس بک پہ بھی آپ سن رہے ہوں گے کہ جو پچھلے سال حالات بنے ہیں کہ سیڈ, اصل سیڈ اور جو نقل سیڈ, اس کے معاملے میں جو جینون سیڈ آپ نے لینا ہے وہ کہاں سے لینا ہے, کس کس کے پاس ہے, کیسے چیک کرنا ہے. تو میں اپنی زبانی نہیں, میں کمانڈر صاحب کو کہوں گا کہ وہ آپ مہربانی کریں کہ لوگوں کو بتائیں کہ اصل سیڈ کہاں سے مل سکتا ہے. کمانڈر صاحب آپ مکمل طور پر نا تھوڑا سا بریف کر دیں تاکہ لوگوں کو بہت الجھن بنی ہوئی ہے کہ ہم کہاں سے خریدیں. دیکھیں اس میں لمبی چوڑی کوئی الجھن کی بات ہے کوئی نہیں, صرف 2 باتوں کا خیال رکھنا ہے. جب بھی آپ سیڈ اپنی فصل کے لیے, آئندہ فصل کے لیے کریں, صرف 2 باتوں کا خیال رکھیں. ایک تو آپ سب سے پہلے یہ دیکھیں کہ جس شخص سے آپ لینے لگے ہیں کہ کیا اس کے پاس اوریجنل بیج سیڈ ہے. جیسے آپ جب گھوڑا خریدنے جاتے ہیں, اچھی نسل کا گھوڑا, تو اس کی پیٹیگری کا چیک کیا جاتا ہے کہ اس کا باپ کون تھا, اس کی ماں کون تھی, یہ کیسے تھا, وہ کیسے تھا. آپ پلیز یہ ذرا چیک کریں کہ جس کے پاس جو ہے
جس سے آپ جیون لینے لگے ہیں کیا اس کے پاس اوریجنل بیج ہے اور وہ کتنے سال سے کام کر رہا ہے، پہلی بات۔ اور دوسری بات یہ ہے سر کہ جب آپ بکنگ کرا رہے ہیں وہ آپ سے جو بکنگ کے پیسے لے رہا ہے، جب یہ ریٹ بڑھے گا تو کیا وہ اپنے وعدے کو پورا کرے گا یا وہ آپ کے پیسے لے کر غائب ہو جائے گا اور وہ جو ہے وہ اپنے وعدے سے منحرف ہو جائے گا۔ پچھلے سال لوگوں کے ساتھ بہت فراڈ ہوئے، خدا را ان لوگوں سے بچ جائیں۔ اور یہ دیکھیں دو باتوں سر کے اس سال تو فراڈ زیادہ ہوں گے نا۔ اس سال جو انڈیا سے آیا ہے نا بیج وہ کشمیری، اس نے جتنا لوگوں نے وہ لگایا ہے نا، اس سال تو بہت بڑا ڈرامہ بننا ہے۔ پچھلے سال اتنی مکسنگ نہیں تھی جتنی اس بار ہوگی۔ عمران بھائی میں نے اسی لیے پہلا پوائنٹ یہی دیا تھا کہ جن سے آپ خریدنے جائیں ان سے یہ چیک ضرور کریں کہ وہ کتنے عرصے سے لگا رہا ہے اور اس نے کہاں سے بیج لیا ہے۔ پہلے تو سر یہ ہوتا تھا کہ پودوں کی پہچان ہو جاتی تھی کہ یہ جیون کا پودا ہے اور یہ جیون کا نہیں ہے۔ جو سننے میں آ رہی ہے وہ یہ بات آ رہی ہے جو کشمیری ہے اس کا پودا اور جیون کا پودا تقریباً سیم ہے۔ تقریباً سیم ہے، سیم نہیں ہے لیکن تقریباً سیم ہے۔ جو نیا بندہ ہے سر اس کو تو پتہ نہیں چلے گا نا۔ تو اسی لیے میں نئے بندے کو یہ پیغام دے رہا ہوں سر کہ اس بندے سے لیں جس کے بارے میں آپ کو تسلی ہو اور ایک اتھینٹیکیٹڈ فارمر ہو، مہنگا روئے ایک بار اور سستا روئے بار بار۔ آپ 2 نمبر بیج لگا کے بیٹھ جائیں گے، آپ کی مارکیٹنگ نہیں ہوگی۔ سر آپ کو شاید پتہ ہوگا اکاڑا میں جو سین ہوا ہے وہ 2000 کے لالچ میں انہوں نے اس وقت مارکیٹ میں ریٹ تھا 12,000 روپے تقریباً جیون کا نا، انہوں نے 2000 کے لالچ میں کہ 2000 میں کم مل رہا ہے 10,000 کے حساب سے ان کو ملا جیون میں نہیں کہتا دوسرا بیج ملا ان کو۔ تو انہوں نے جیون سمجھ کے خرید لیا اور بعد میں وہاں پہ وہ کیس چل رہے ہیں اور تقریباً 7ویں دن اس کا جرمنیشن سٹارٹ ہو گیا، انہوں نے جا کے عدالت میں کیس کر دیا۔ تو بہتر یہ ہے کہ نہ اگلا بندہ ذلیل ہو نہ آپ ہو، آپ پہلے ہی تھوڑی احتیاط کر لیں اور یہ لالچ نہ کریں کہ یہ میرا 500 بچ رہا ہے میرا 1000 بچ رہا ہے، اس سے آپ کو بہت بڑا نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ بالکل صحیح بات ہے، یہ بات ہے جی۔ اور سر یہ جو مارکیٹ میں اب چل رہا ہے اس پہ پر تھوڑی سی روشنی ڈال دیں۔ کچھ ریٹ جو ہیں وہ کافی نیچے ہیں، کچھ کافی اوپر ہیں، تو یہ کیا سین ہے؟ جہاں تک میرا خیال ہے، جو میں اپنا ذہن کی بات کرتا ہوں کہ جو زیادہ ریٹ کم پہ دے رہے ہیں ان کو پتہ ہے کہ ہمارا یہ جیون ہے یا کیا ہے اور پینک ہوئے ہوئے پینک ہوئے ہوئے ٹھیک ہے جی۔ مہنگا لیں، تسلی سے لیں، آپ کے حلال کا پیسہ ہے تاکہ آپ فصل بونے لگے ہیں وہ آپ کے کام آ سکے۔ 1 نمبر آدمی سے لیں، ایسے آدمی سے لیں جو اپنے وعدوں کا پورا کر سکے اور آپ کو ڈیلیوری دے سکے جس ریٹ کے اوپر اس نے بکنگ کی۔ کیونکہ پچھلی بار ڈیلیوری نہیں سب لوگوں کو ملی نا جی۔ سر آپ سے مل کے بہت اچھا لگا اور میں کافی زیادہ فارم پہ گیا ہوں، لیکن جو سر کا فارم ہے نا یہ دیکھ کے واقعہ ہی دل کیا ہے کہ سبھی کا فارم ایسا ہی ہونا چاہیے۔ ہم بھی یہی سوچ رہے تھے کہ ہم نے بھی اتنی آرگینک جو ہے نا چیزیں وہ آگے جا کے بنانی ہے انشاءاللہ اور آرگینک پہ پوری فصل کو لے کے آنا ہے۔ بہت مزہ آیا سر آپ سے مل کے۔ ہمارا جو سفر تھا نا وہ کامیاب رہا۔ تھینک یو سر، اللہ حافظ۔